ہم نے جو معاہدات کیے ہیں اسلام کی تاریخ اور اسلام کی تعلیمات معاہدات کو برقرار رکھنے کی ہے، معاہدات کو توڑنے کی نہیں ہے۔ ہمیں اشتعال مت دلاؤ، اور اگر اشتعال دلاؤ گے تو 24 گھنٹے میں تمہیں شکست ہو جائے گی۔ نعرہ تکبیر، للکار ہے للکار ہے، قائدہ اشارہ کوا، قائدہ اشارہ کوا۔ لہذا بات بڑی صاف ہے کہ ہم دھاندلی کی حکومت نہیں مانتے۔ الیکشن کمیشن کی رپورٹ شاہد عدل ہے، ہم کوئی کمیشن نہیں مانتے۔ کمیشن بنانے کی ہر تجویز کو مسترد کرتے ہیں اور دوبارہ الیکشن کا مطالبے پر قائم ہیں۔ اس پہ کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی۔ اب مرضی ہے تمہاری، کتنا جلدی تم فیصلہ کرو اتنا جلدی ہی معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔